السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. مسلمانوں کے تعلق سے غلط فہمیوں کو دور کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. یہ ہے اسلامک انفارمیشن سینٹر ممبئی کی ایکٹیویٹی رپورٹ اور اپیل. سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں دینی اور دعوتی ایکٹیویٹیز سے. آئی آئی سی کی واٹس ایپ ہیلپ لائن الحمدللہ 19,000 سے زیادہ سوالوں کا جواب دے چکی ہے. صرف اسی سال 6,000 سے زیادہ سوالوں کے جواب ہو چکے ہیں. فون ہیلپ لائن کے ذریعے الحمدللہ ہزاروں سوالوں کے جواب دیے جا چکے ہیں. ہمارے تینوں سینٹرز پر کرلا، اندھیری اور ساکینہ کا پر دعویٰ ڈیسک پر وزٹرز کو دینی مسائل اور دینی رہنمائی دی جاتی ہے. نکاح، طلاق اور وراثت کے مسئلوں پر فتوے رائٹنگ میں سینٹر کے ذریعے ایشو کیے جاتے ہیں. اور الحمدللہ فیملی ڈسپیوٹ کاؤنسلنگ کے ذریعے کئی لوگوں کی فیملیز کو طلاق سے بچایا گیا ہے. ویکلی انڈور پروگرام اور فون کانفرنس پروگرام الحمدللہ دونوں جاری ہے. اس سال ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی جو آئی آئی سی نے کیا ہے کہ آئی آئی سی آن لائن یونیورسٹی لانچ کر دیا ہے. الحمدللہ اس میں فی الحال 2,157 اسٹوڈنٹس علم حاصل کر رہے ہیں، الگ الگ کورسز کر رہے ہیں. کچھ کورسز جو اس سال پڑھائے گئے، اسٹرانگ فاؤنڈیشن کورس، میراث کورس، عربی گرامر کورس، آن لائن صلاح ورک شاپ، صفہ آن لائن کلاسز، فیس بک کے لائیو درس. مصباح جو آئی آئی سی کی لیڈیز ونگ ہے، اس کے ذریعے الحمدللہ اس سال کئی کورسز پڑھائے گئے. فضائل قرآن کی کتاب، کتاب الآخرہ بک کورس، دجال اور علامت قیامت پہ کورس، سچے اسلامی واقعات پر کورس، حفظ قرآن کی ریگولر کلاسز، تجوید کی ریگولر کلاسز، تفسیر کی کلاسز، الحمدللہ کئی بہنیں ان کورسز سے فائدہ اٹھا رہی ہیں. پرنٹنگ ڈویژن میں الحمدللہ اہل السنہ منتھلی میگزین چھاپی گئی اور قرآن ڈسٹریبیوشن بھی کیا گیا. چیریٹیبل ایکٹیویٹیز میں الحمدللہ منتھلی ریشن پیک ہر مہینے کئی فیملیز تک پہنچتا ہے. لاک ڈاؤن کے دوران کئی لوگوں تک ریشن پیک الحمدللہ آئی آئی سی کے ذریعے پہنچا. اور میڈیکل ہیلپ میں کئی سیریس پیشنٹس کی ایمرجنسی کنڈیشن میں مدد کی گئی. سوشل میڈیا میں الحمدللہ آئی آئی سی کی مور دین 600 ویڈیوز اس سال پبلش ہوئی. یوٹیوب پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر الحمدللہ کئی سارے پوسٹ آئے. ٹویٹر پر، آئی آئی سی کے موبائل ایپ پر اور کئی سارے ریگولر پلیٹفارمس پہ جیسے ٹیلی گرام، واٹس ایپ اور کئی سارے اور سوشل میڈیا پلیٹفارمس پر بھی. آئی آئی سی کی ایک ایکٹیویٹی وزٹ مائی مسجد، اس کی ویڈیو الحمدللہ پبلش کی گئی جس میں کئی سارے غیر مسلمانوں کے تاثرات شیئر کیے گئے. الحمدللہ اس ایکٹیویٹی کے ذریعے بہت لوگوں کو فائدہ ہوا اور ایک دینی دعوت پہنچانے کا اور غلط فہمی اور نفرت دور کرنے کا ایک ماڈل ہے جو لوگوں کے سامنے لایا گیا ہے، جو پورے انڈیا میں لوگ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. ہم آپ سب کو ابھارتے ہیں کہ اس نیک کام میں آپ ضرور بضرور حصہ لیں. آئی آئی سی کی ایک ڈیڈیکیٹڈ علماء کی اور سپورٹرز کی ٹیم فل ٹائم اس کام کو عوام تک پہنچانے میں ساری کوششوں میں لگی رہتی ہے. یہ سال ایک ایسا سال ہے جو پھر ایک بار COVID-19 سے اور لاک ڈاؤن سے متاثر سال ہے. بہت سارے لوگوں کے بزنسز خراب چل رہے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی ہے تو جو آپ سے ہو سکے ضرور کریے، آئی آئی سی کا سپورٹ کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.